आऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। हमारा चौथा पारा और छठा रुकू है अल्हम्दुलिल्लाह सूरत अल इमरान। वबस्तगी नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात ही से नहीं, इनके मिशन से भी रखो। ठीक है, आगे हमारी 144 आयात बहुत अहम आयात है, बगौर सुनना है। हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ़ रसूल ही है, इनसे पहले बहुत से रसूल हो चुके। क्या अगर इनका इंतकाल हो जाए या ये शहीद हो जाए तो तुम इस्लाम से अपनी एड़ियों के बल फिर जाओगे? और जो कोई फिर जाए अपनी एड़ियों पर तो हरगिज़ अल्लाह ताला का कुछ ना बिगाड़ेगा। अनकरीब अल्लाह ताला शुक्रगुजारों को नेक बदला देगा। ठीक है, इसमें बताया जा रहा है कि अल्लाह वो ज़ात है जिसने तुम्हें मिट्टी से बनाया, मौत के वक्त तक मुकर्रर किया। हमें अल्लाह की आयत की नफ़ी नहीं करनी है, जो आया है उसने जाना है। शख्सियत परस्ती नहीं करनी। ये सूरत अल इनाम की में भी दूसरी आयत में यही बताया गया है। ठीक है, तो इस आयत में ये बताया जा रहा है खुदा के बराबर कोई भी नहीं है, नबी मोहम्मद मुस्तफ़ा भी नहीं है, खुदा की सिफ़ात में शरीक नहीं है, इन पर भी मौत ना आए। वो एक रसूल है, वो एक रसूल इंसानों में से होता है जिस पर ये मौत आती है और वो वफ़ात पा जाए। ठीक है, उनका विसाल हो जाए या उनका कत्ल कर दिया जाए, इस आयत में बताया जाए। आगे 145 आयत में जंग से फरार करने से मौत नहीं टल जाएगी। मतलब हम कोई चैलेंज या कुछ ऐसी चीज़ आ जाए, हमें सामना करना पड़े तो हम क्या कहते हैं, भाई हमने नहीं जाना है, अभी कोई धमाका हो गया, हम मर गए, ये हो गया वो हो गया। तो इन चीज़ों से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त क्या बता रहे हैं कि इस फेल से तुम बच नहीं सकते। मौत का वक्त मुकर्रर है, वो आना ही है। पहले आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जंग के निकलने की बात हो रही थी, फिर किस तरह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सबको अपनी अपनी जगह मुतय्यन किया। फिर मुसलमान वसवसे जो ग्रोह दो कमज़ोरी दिखा रहे थे, हौसला हार रहे थे, उनकी बात हुई। ये पीछे आपने ये सारा पढ़ा ना जंगों के हवाले से। अल्लाह वाले इसकी राह में जंग करते हैं, कभी अपने नफ्स से, कभी लोगों से, कभी ज़ुबान से, कभी हर चीज़ से इनकी चल रही होती है जंग। वो खुद को साफ़ सुथरा करना चाहते हैं। हकीकत ये है कि ईमान बंदे से तकाजा करता है कि दीन पर इसलिए कायम हो कि वो अल्लाह का भेजा हुआ तरीका ज़िंदगी है, किसी इंसान की खातिर ना बदले। ठीक है, अल्लाह के लिए दीन पर मजबूत हो जाए, फिर ही मोमिन कहलाने का हकदार है। बड़ा नुकसान पाकर भी दीन को ना छोड़े। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह की मखलूक में बेहतरीन मखलूक और चुने हुए महबूबों में पसंदीदा हैं, मगर इंसान भी हैं, इसलिए आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर भी वो सारी चीज़ें गुजरी जो इंसानों पर गुजरती हैं। खुशी के मौके भी आए, गम के मौके भी आए, आप ज़ख्मी भी हुए, आपको चोट भी लगी, आप घिरे भी, मिशन पूरा कर चुके थे। आप आला से आला जुमले वक्त मुकर्रर आपके ऊपर थे, आपने सारा काम किया। जैसे सूरत फातिर 11 आयत है, ना उसकी उम्र से कम ना उसकी उम्र से कुछ ज़्यादा किया जाएगा। ठीक है, जो किताब में लिख दिया गया है वो ही हो के रहेगा। और इसी 140 आयत को ही फिर दोबारा से अगर देखें तो इस आयत में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वफ़ात का जिक्र है और आखिरी वाज़िया वसीयतें हैं। ठीक है, कौन सी? कुरान हकूकुल्लाह में अहम सबसे नमाज है, हकूकुल इबाद में अहम सबसे कमज़ोर लोगों का हक़ है, यानी लोंडी वग़ैरह ग़ुलाम। ठीक है, तो इनके हक़ हर हाल में, गरीबों के हक़, कमज़ोरों के हक़ उनको देने हैं। अगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के हवाले से तफसील थोड़ी सी पढ़ते हैं तो ये मैं तजल्लियात नबूवत आपको ये सेंड भी कर दूँगी, जो ख़रीद सके वो ज़रूर ख़रीद ले। इसमें बताया गया कि आप दुनिया से रुखसत होते वक्त मिशन मुकम्मल करके रफ़ीक़े आला में की जानिब जा रहे हैं, मतलब अल्लाह के पास जा रहे हैं, उस बुलंद ओहदे पे जा रहे हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने रिसालत की तबलीग मुकम्मल कर ली, उम्मत की खैर ख़वाही का मुकम्मल काम कर लिया। तो आपके अक़वालो अफ़ाल में दुनिया से अपनी बेटी फ़ातिमा रखलत के असार शुरू हो गए। तो आपने 10वें दिन रमज़ान के इत्तिकाफ़ फरमाया और जिब्राईल ने 2 बार इस दौरान
اعتکاف کے دوران 2 بار رمضان میں کو دورہ قرآن فرمایا، ایسے پچھلے سالوں میں کبھی بھی نہیں ہوا تھا۔ پھر آپ نے اپنی بیٹی فاطمہ سے فرمایا میں وقت قریب آ گیا ہے۔ حضرت معاذ کو یمن رخصت کیا، وصیت کی، فرمایا اے معاذ اس سال کے بعد تم مجھ سے ملاقات نہ کر سکو گے اور میری اس مسجد میں میری اس قبر کے پاس سے گزرو گے۔ جدائی میں معاذ رونے لگے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے کئی غالب آنے والی کہانیاں پیش کی، دکھائیں، حج نہ کر سکو تو اس لیے حج کو حج الوداع رکھا آپ نے، کیونکہ لوگوں کو الوداع کہا۔ 11 ہجری میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم احد تشریف لے گئے اور شہداء کے لیے اس طرح دعائیں کی، رو رو کے دعائیں کی کہ جیسے آپ یہاں سے رخصت ہو رہے ہیں، ایسا لگ رہا تھا آپ رخصت ہو رہے ہیں۔ فرمایا انسان کو کمزور کرتی ہے دنیا کی محبت، اس میں مت پڑنا، یہی بتا کر گئے ہمیں، یہ ہمیں نصیحتیں کر کر کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم گئے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی حالت نزا تھی جو کہ ہم ایسی بات کرتے ہوئے بھی رونگٹے کھڑے ہو رہے ہیں، مگر حضرت عائشہ نے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کو وقت نزا میں اپنے سینے اور گلے کے درمیان سہارا دے کر لٹایا۔ اسی دوران آپ کے بھائی عبد الرحمن بن ابو بکر آئے، ان کے پاس تازہ کھجور کی مسواک تھی۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم مسواک کی طرف دیکھنے لگے۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہا سمجھ گئی کہ آپ مسواک کرنا چاہتے ہیں۔ حضرت عائشہ نے پوچھا، آپ نے ہاں فرمایا؟ چنانچہ انہوں نے مسواک کو چبایا۔ حضرت عائشہ رضی اللہ عنہ کو یہ سعادت حاصل کہ انہوں نے اپنے منہ سے مسواک کو چبایا اور اس کو نرم کی، پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے لے کر اچھی طرح مسواک کی۔ یہ آپ کے وقت نزا کے عمل ہیں۔ آپ کے سامنے کٹورے میں پانی تھا، آپ ہاتھ مبارک بھگو کر چہرے مبارک کو پونچھتے جاتے اور فرماتے اللہ کے سوا کوئی معبود نہیں، موت کے لیے سختیاں ہیں۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے انگلی اٹھائی، چھت کی طرف بلند فرمائی، ہونٹوں پر کچھ حرکت ہوئی۔ حضرت عائشہ نے کان لگا کر سنا۔ حضرت عائشہ نے جب کان لگایا تو فرما رہے تھے انبیاء، صادقین، شہداء، صالحین انعام کے ساتھ نواز مجھے بھی اے اللہ اس کے ساتھ ملا دے، جیسے وہ انعام یافتہ لوگوں کو تو نے نوازا، مجھے بھی اے اللہ ان کے ساتھ ملا دے، اے اللہ مجھے بخش دے۔ آخری عمل، آخری وقت، نزا کا وقت اور دعائیں۔ اے اللہ رفیق اعلیٰ، یہ فقرہ 3 بار دہرایا آپ نے اور آپ کی روح پرواز کر گئی، ہاتھ جھک گیا، آپ رفیق اعلیٰ سے جا ملے۔ سوال کی دن تھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی عمر مبارک 63 سال پوری ہو گئی۔ کوئی دن اس سے روشن نہ تھا جب آپ مدینہ تشریف لائے، اور کوئی دن اتنا تاریخ نہ تھا جس میں آپ نے وفات پائی۔ حضرت ابو بکر مدینے سے باہر گئے تو آپ کی وصال کی خبر پر لوٹے۔ حضرت عائشہ کے حجرے میں آپ صلی اللہ علیہ وسلم کھڑے، کپڑے میں لپیٹے دیکھا، چادر ہٹائی، منہ مبارک کو چوما اور فرمایا یہ لکھا تھا موت برحق ہے، کل نفس ذائقۃ الموت۔ حضرت علی رضی اللہ عنہ نے اعلان کیا جس نے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے بارے میں یہ کہا کہ وہ نہیں رہے اسے قتل کر دے گا، اور کافروں کو چپ کروا رہے تھے۔ پھر حضرت ابو بکر صدیق تشریف لائے مسجد میں، فرمایا عمر بیٹھ جائے، مگر آپ نہ بیٹھے، دوسری طرف چلے گئے۔ صحابہ عمر رضی اللہ عنہ کو چھوڑ کر ابو بکر کے پاس بیٹھ گئے۔ آپ نے یہ آیت پڑھی وَمَا مُحَمَّدٌ إِلَّا رَسُولٌ، ایسا لگ رہا تھا جیسے یہ پہلی بار عمر رضی اللہ عنہ ہی فرما رہے تھے۔ سب
اٹھ کھڑے ہوئے، یہ آیت سنی تو جان گئے کہ آپ کی وفات ہو چکی ہے، ٹھیک ہے۔ تو یہ ساری جو چیزیں تھی، یہ بتایا جا رہا ہے کہ اگر تم اپنے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت کرتے تھے تو تم سمجھ لو کہ وہ جو دین دے کے گئے ہیں وہ دین زندہ ہے، وہ دین والا زندہ ہے۔ مگر محمد ایک ہم نے انسان بنا کر بھیجا تھا، ایک مقصد دے کے بھیجا تھا، وہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم، وہ رسول، وہ سب سے اعلیٰ ترین نبی، وہ حقیقی بادشاہ کے پاس آ گیا ہے۔ اس لیے اگر تم یہ کہو کہ وہ اس دنیا سے رخصت ہو گئے ہیں تو سارا کچھ ختم ہو گیا ہے، تو پھر تمہارا دین ناقص ہو گیا۔ اگر تم نے یہ کہا کہ ہمارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم جو دین لے کے آئے وہ اس رب کا دین تھا، نبی محمد مصطفیٰ اپنا مشن پورا کر کے چلے گئے ہیں، اور رب جس کا دین ہے وہ ایسا ہے کہ اس کو کبھی نیند نہیں آئے گی، تو تمہارا دین فائدہ دے گا دنیا اور آخرت میں انشاءاللہ۔ ہمارے اتنے پیارے نبی جو کہ ہمیں اتنی تنگ دستی میں بھی ہمیں یہ دین دے کر گئے، مگر ہم نے اس کی قدر نہیں کی، اس کی بے قدری کر دی۔ لوٹ آئیے اس کی طرف، اس رب کو مان لیں، ایک ہو جائے۔ بس جو میرا نبی فرما کر گئے، جو کر کے گئے، جو دکھا کر گئے، ہمیں وہ کام کرنا ہوگا، ہمیں ملنا ہوگا، کیونکہ کل نفس ذائقۃ الموت، ہر انسان نے موت کا ذائقہ چکھنا ہے۔ وَمَا كَانَ لِنَفْسٍ أَن تَمُوتَ إِلَّا بِإِذْنِ اللَّهِ كِتَابًا مُؤَجَّلًا، کسی نفس کے لیے وہ مر جائے مگر اللہ کے ہاں لکھا ہوا ہے جو مقرر ہے۔ تو ڈر جائیے،